نیوز کی ٹیم موجود ہے میمن سوسائٹی میں، اور یہاں لیاری کے نوجوان نکلے ہیں عوام میں شعور و آگاہی پھیلانے کے، ہمارے لیاری کیا مطالبات ہیں اور ان پہ ہمیں کام کرنا چاہیے. تو آئیے ان سے جانتے ہیں. سر، کیا موقف ہے آپ کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں قم نیوز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے جو ہے اتنی مصروفیات میں جو ہے ہمارے لیے ٹائم نکالا اور ہمیں وقت دیا. اور ہمارے ساتھ جو موجود ہیں یاسین صاحب موجود ہیں جو کہ یہاں پہ بزنس مین ہیں. ہم ان کو جو اپنا موقف بیان کریں گے، بتائیں گے کہ ہمارا موقف کیا ہے. ہمارا جو موقف ہے لیاری سوشل فورم بنانے کا، جیسے کہ آپ کے علم میں ہے کہ لیاری کے اندر 10 لاکھ عوام ہیں، اور ان 10 لاکھ عوام کے لیے جو ہے صرف ایک ہاسپٹل قائم کیا گیا ہے ہمارے لیاری کے اندر، جس کا نام لیاری جنرل ہاسپٹل ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے جو مطالبات کے اندر یہ ہم نے مینشن کیا ہے کہ لیاری کے لیے جو ہے 3 ہاسپٹل قائم کی جائے، کیونکہ 10 لاکھ عوام کے لیے جو ہے ایک ہاسپٹل بہت ہی کم ہے، اور لوگ جو ہے دھکے کھاتے ہیں لیکن ان کی ریکوائرمنٹس پوری نہیں ہوتی. تو ہم نے اپنے جو ہے ریکوائرمنٹس کے اندر یہ بھی لکھا ہے کہ 3 آپ ہاسپٹل قائم کیے جائیں. اس کے علاوہ جو آپ دیکھتے ہیں کہ طلبہ کے لیے جو ہے ایک یونیورسٹی موجود ہے لیاری بینظیر یونیورسٹی کے نام سے. ہم چاہتے ہیں کہ لیاری کی عوام کے لیے جو ہے اسٹوڈنٹس کے لیے آپ 3 جو ہے یونیورسٹی کا قائم کریں، تاکہ اسٹوڈنٹس جو ہے پڑھ لکھ کر جو ہے اپنے آپ کو جو ہے باشعور نوجوان بنیں اور شعور ان کے اندر بیدار ہو. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی نوجوان ہیں آج جو ہے پولیٹکس جو ہے پارٹیز جوائن کر لیتے ہیں روزگار کا نہ ہونے کی وجہ سے، کہ ان کو کسی بھی طریقے سے جو ان کو ارننگ کرنی ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ لیاری کی جو پڑھی لکھی نوجوان ہیں ان کو آپ جو ہے 20,000 نوکریاں فراہم کریں، تاکہ جو ہے وہ اپنا گزر بسر کر سکیں. لیاری کے عوام کو کچھ بھی نہیں سمجھا جاتا. تو ہم جو ہے اسی چیز کے اوپر جو ہے اپنا اسٹرگل کر رہے ہیں کہ لیاری کے عوام کے لیے کچھ جو ہے ہم حاصل کر سکیں. ہماری چھوٹی سی کوشش ہے، لیکن ہم قطرہ قطرہ سے ہم جوڑ کر جو ہے چل رہے ہیں. ہمارا ایک منشور ہم نے رکھا ہے، تو ہم آپ سے پوچھنا چاہیں گے جو ہماری یہ کوشش ہے تو آپ کیا کہتے ہیں کہ ہم جو یہ کام کر رہے ہیں آپ کی نظر میں ہم یہ بہتر کام کر رہے ہیں، آپ کیا کہنا چاہیں گے اس کے بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تو پہلے یہ شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا کہ آپ ماشاء اللہ بہت ورکنگ کر رہے ہیں، اور قم نیوز کی طرف سے تو میں سلام پیش کرتا ہوں آپ سب ٹیم کو، پوری ٹیم کو، اور مبارکباد پیش کرتا ہوں. ماشاء اللہ یہ ہے کہ اس علاقے کے اندر میں کافی شکایتیں آ رہی ہیں اور کام کاج کے بالکل نہیں ہو رہے نا. پانی کا مسئلہ بھی ہے، سیوریج کا مسئلہ بھی ہے، لائٹنگ کا مسئلہ بھی ہے، اور کافی ہم ایم پی اے ایم این ایس کے پاس بھی گئے ہیں، بلدیاتی اداروں کے پاس بھی گئے ہیں، تو ہمیں کوئی سنوائی اتنی ہوتی نہیں تھی. ہوتی تھی تو ماشاء اللہ یہ ہے کہ جاوید بھائی ہوتے تھے جو عارف پنجوانی کے تھرو ہمارا کام ہو جاتا تھا. باقی یہ ہے کہ کافی یہ پانی کی شکایت کا مسئلہ ہے، یونیورسٹی کا ہے، ہاسپٹلوں کا مسئلہ ہے، کافی یہاں پریشانی ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ اگر یہ نئی حکومت آئی ہے تو اس میں کچھ ہمیں رسپانس ملے، اور علاقے کے اندر لیاری کے اندر خوشحالی ہو، امن کا گہوارہ بنے، اور یہ کہ کام ہو علاقے کے اندر میں. بس تو سر، یہ لیاری سوشل فورم کے نوجوان ہیں، آپ سے کچھ مطالبات رکھتے ہیں، تو آپ کا تعاون اور ساتھ رہے گا ان کے ساتھ؟ بالکل سر، آنکھوں میں ہمارا تعاون سر آنکھوں میں. ہماری میمن برادری، اوکھائے میمن برادری، کھڈا میمن سوسائٹی بھرپور ساتھ دیں گے ہم کہ ہمارے علاقے کے اندر میں کام ہو اور یہ یونیورسٹیاں بنیں، کام ہو علاقے کے، پانی کا مسئلہ ہو، سیوریج کا مسئلہ ہو، باقی جو بنیادی مسئلے ہیں وہ سب مسئلے حل ہو یہاں. تو جی ناظرین کے ساتھ بالکل ساتھ دیں گے ہم. جی ناظرین، یہ تھی عوام جو کہہ رہی ہے کہ لیاری سوشل فورم کے جو مطالبات ہیں وہ بالکل درست ہیں، اور اوکھائی میمن جماعت ہے اور مختلف کمیونٹیز ہیں جنہوں نے نام لیا کہ بالکل وہ لیاری سوشل فورم کے ساتھ ہے اور بھرپور تعاون بھی کرے گی اور ساتھ بھی دے گی. کیمرہ مین جاوید ناز کے ساتھ قم نیوز کراچی.